اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم توفنا مع المسلمين والحقنا بالصالحين اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها يا رب العالمين اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا الہ العالمین ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمیں علم و عمل کی توفیق عطا فرما جو ہم کہیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما جو احکام تو نے عطا فرمائے ہیں یا الہ العالمین اس مبارک سحری کے وقت ہم تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں ان احکام پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما جو تو نے ہمیں حقوق دیے ہیں اور جو جن کے حقوق ہم پر ہیں مولا کریم تو ہمیں توفیق عطا فرما دے کہ ان کے حقوق کو اور ان کی امانتوں کو جو تو نے ہمیں دیا ہے مولا کریم ان کو تیری رضا کے لیے ان کو ان کی حیثیت کے ساتھ ان وقتوں میں ہم ادا کر سکیں یہ توفیق ہمیں عطا فرما مولا کریم جو بے اولاد ہے انہیں سہل اولاد عطا فرما دے جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے جو بے روزگار ہے انہیں حلال روزی عطا فرما دے ہماری زندگیوں میں قناعت عطا فرما دے مولا کریم اسراف اور بیجا فضول خرچی نعمتوں کو ضائع کرنے والی عادتوں سے ہمیں محفوظ فرما جھوٹ ہماری زندگیوں سے مولا نکال دے خیانت ہماری زندگیوں سے نکال دے تکبر و حسد و کینہ و بغض ایک دوسرے کے لیے مولا کریم ہمارے دلوں سے نکال دے ہمارے دلوں کو تیرے یاد کا تیرے عرفان کی یاد کا گہوارہ بنا دے مولا کریم اپنے فضل سے ہمارے گھروں کو امن کا محبت کا اور مولا کریم قرآن و سنت کی تعلیمات کا گہوارہ بنا دے مولا کریم جو روزہ رکھنے جا رہے ہیں اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے مولا کریم جو گزشتہ عبادتیں ہو گئیں اس میں جو کوتاہیاں غلطیاں تھیں مولا کریم اپنے فضل سے معاف فرما مریضوں کو شفا عطا فرما بچوں کے نصیب مولا کریم اچھا فرما بزرگوں کو لمبی عمر صحت کے ساتھ مولا کریم عطا فرما تمام عالم اسلام پر فضل فرما اس مملکت خداداد پاکستان کی مولا کریم حفاظت فرما اٹھے ہوئے ہاتھوں کی فریاد کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرما دنیا و آخرت میں ہمارے لیے خیر کا ارادہ فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین